أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. پرہیزگاروں پر نوازشیں. پرہیزگاروں کے لیے کامیابی ہے، چمن ہیں، باغات ہیں، انگور ہیں اور حسین محبت کرنے والی ہم جولیاں ہیں اور چھلکتے جام ہیں. وہاں وہ کوئی بےہودہ فضول بات نہ سنیں گے، نہ جھوٹ. یہ تمہارے رب کی طرف سے جزائے خیر ہے اور بھرپور عطا و بخشش. جو آسمانوں اور زمین ان کے درمیان کی مخلوقات کا مالک ہے، جس سے بات کرنے کی لوگوں کو قدرت نہیں ہے، جس دن جبرائیل امین و فرشتے صف در صف کھڑے ہوں گے اور صرف وہی بولیں گے جن کو رحمان جل مجدہ اجازت دیں گے اور جو صحیح بات کہیں گے، وہ دن برحق ہے. تو جو چاہے اپنے رب کی طرف انابت کے ساتھ رجوع اختیار کر لے. ہم نے تم کو اس عذاب سے ڈرا دیا ہے جو قریب آ گیا ہے، جس دن انسان اپنے ہاتھوں آگے بھیجے ہوئے اعمال کا مشاہدہ کرے گا اور کافر کہے گا اے کاش میں مٹی ہوتا. سورۃ النبأ کی یہ بقیہ آیات ہیں، آخری آیات ہیں. آیت نمبر 31 سے آیت نمبر 40 تک آیات کریمہ کی تلاوت کی گئی اور ان کا ترجمہ پیش کیا گیا. آیت نمبر 40 سورۃ النبأ کی آخری آیت ہے. سورۃ النبأ جس کے معنی ہے اہم خبر کے، اس کا تو آغاز کیا گیا تھا اس بات سے کہ لوگ قیامت کے بارے میں سوالات کرتے ہیں، چمگوئیاں کرتے ہیں، باتیں کرتے ہیں. عم یتسألون، آگے کس چیز کے بارے میں یہ سوال کر رہے ہیں؟ عن النبأ العظیم، عظیم اور اہم خبر کے بارے میں، اس واقعے کے بارے میں جو پیش آ کر رہے گا، جس کا بار بار تذکرہ فرمایا گیا ہے، جو الواقعہ بھی ہے اور الحاقہ بھی ہے اور القارعہ بھی ہے، مختلف صفات سے جس کا تذکرہ فرمایا گیا ہے. اور یہاں یہ فرمایا جا رہا ہے کہ الذی ہم فیہ مختلفون، یہ جاہلیت زدہ، یہ نادان قسم کے لوگ، یہ کافر، یہ حقائق کے منکر اختلاف کر رہے ہیں، قیامت کے بارے میں اختلاف کر رہے ہیں. ان کو بڑا تعجب ہے کہ انسان جب مر جاتا ہے، جلا دیا گیا تو راکھ بن گیا، مٹی میں چلا گیا تو رل مل گیا اور مٹی بن گیا، ہڈیاں برادہ بن گئیں، دوبارہ کیسے پھر یہ گوشت پوست کا انسان بنے گا؟ یہ انسان کی نادانی ہے کہ وہ تعجب کرتا ہے اپنے حال کو دیکھ کر اور یہ سوچتا ہے کہ یہ حال واپس کیسے آئے گا.
یہ نہیں سوچتا ہے کہ ماضی میں تو اس کا کہیں وجود نہیں تھا، تو وجود کیسے ہوا؟ پہلے انسان کا وجود کیسے ہوا اور پھر بعد میں نسل انسانی کا سلسلہ کیسے چلا؟ اور یہ انسان جو اعتراض کر رہا ہے، سوال کر رہا ہے، خود اپنے بارے میں سوچ لے کہ اس انسان کا کہاں وجود تھا، یہ کون سا جرثومہ تھا؟ اور پھر یہ جرثومہ سینکڑوں ہزاروں لاکھوں کروڑوں میں سے وہ کون سا تھا کہ جس کی تلقیح کا عمل ہوا اور اس کے بعد اس سے وہ انسان وجود میں آیا، وہ جنین وجود میں آیا جس کا فیصلہ خالق نے کیا تھا؟ ورنہ کتنے ایسے لوگ ہیں جن کو اولاد نہیں ملتی، اور کتنے ایسے ہیں جن کو لڑکیاں ہی لڑکیاں ملتی ہیں، اور کتنے ایسے ہیں جن کو لڑکے ملتے ہیں؟ یہ فیصلے اگر انسانوں کے ہاتھوں میں ہوتے تو وہ لوگ جو لڑکی کی پیدائش سے چیں بجبی ہوتے تھے اور انہیں بہت ناگوار گزرتا تھا، تو وہ اپنا فیصلہ کرتے اور لڑکے ہی پیدا ہوتے. آج کا یہ دور جو بڑا سائنسی دور ہے، بڑی تحقیقات کی گئی ہیں اور جینیاتی دنیا کی تحقیقات بھی کر لی گئی ہیں، اور ہر مرحلے میں انسان کی تخلیق کو چیک کر لیا گیا ہے، دیکھ لیا گیا ہے، لیکن آج کی دنیا میں بھی جس کو اولاد نہیں ملنی نہیں ملنی ہے، اور جس کو لڑکیاں ملنی ہیں لڑکیاں ملنی ہیں، اس کی نہ سائنس کام آتی، نہ حکمت، نہ ڈاکٹری، اور نہ اس کی گہرائی، اور نہ اس کا ریسرچ، کوئی چیز کام نہیں آتی. اپنی آبادیوں کو دیکھ لیجئے، جو بھی جس گاؤں میں رہتا ہے، جس شہر میں رہتا ہے، اپنے خاندان کے اندر ہی دیکھ لے، چیک کر لے کہ کیا لوگوں کی چاہت سے کام ہو رہا ہے، کیا لوگ بے بس نہیں ہیں، کیا قدرت الہی کی نمود اور قدرت الہی کا ظہور ان کے سامنے نہیں ہے. زمین دیکھیں تو قدرت کی نشانیاں، آسمان دیکھیں تو قدرت کی نشانیاں، پودے دیکھیں تو قدرت کی نشانیاں، اپنے بارے میں غور کریں تو قدرت کی نشانیاں ہر طرف اللہ کی تجلیاں ہیں، مظاہر قدرت الہی. تو ظاہر ہے کہ عقل مند و دانش مند انسان وہ ہے جو اس بات کو مانتا ہے کہ فیکٹ کے لیے فیکٹر چاہیے اور ایکٹ کے لیے ایکٹر چاہیے. جو بھی چیز موجود ہے یقیناً اس کا کوئی نہ کوئی پیدا کرنے والا ہے، بغیر اس کے کسی چیز کا وجود نہیں ہوتا. الٹپ کوئی چیز وجود میں نہیں آتی ہے اور یہ سمجھنا کہ بس بگ بینگ کے نتیجے میں یہ دنیا وجود میں آ گئی اور کائنات پھٹی اور ادھر ادھر بکھری، یہ پاگلوں کی باتیں ہیں. در حقیقت اللہ کی تخلیق کا عمل ہے، جس وقت شروع ہوا، جس طرح شروع ہوا، جیسا اس نے طے کیا، ظاہر ہے کہ اس کے طے کرنے کے نتیجے میں کرے اور ستارے اور سیارے اور سورج اور چاند اور یہ زمین اور اس زمین کی بے شمار مخلوقات سب وجود میں آتی چلی گئی. تو بہرحال اس حقیقت کو سمجھنا چاہیے کہ اس کائنات کا خالق ہے، اور انسانوں اور جنوں کی اس نے خاص طور پر تخلیق اس لیے فرمائی کہ ان کی جانچ ہونی ہے، ان کا امتحان ہونا ہے. ان کو دو طرح کی صلاحیتیں دی گئیں، اور جو ماحول عطا کیا گیا وہ بھی دوہرا ماحول ہے، جس میں وہ نیک بھی بن سکتے ہیں، بد بھی بن سکتے ہیں، اور ان کو اس کا اختیار دیا گیا ہے. فرشتوں کو یہ اختیار نہیں دیا گیا، اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے تو معصوم پیدا کیا ہے، اور نورانی مخلوق ہیں، وہ برائی کر ہی نہیں سکتے، برائی کے بارے میں سوچ ہی نہیں سکتے. دوسری طرف جب اللہ کا فیصلہ ہو گیا اس جن کے لیے جو ابلیس قرار پایا کہ یہ شرری رہے گا اور فتنے پیدا کرے گا، اور اس کی اولاد کے لیے فیصلہ کر دیا گیا، تو اس کے بعد اب شیاطین کا کام ہی شر ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ایک شرری مخلوق پیدا کی ہے اور ایک معصوم مخلوق پیدا کی، اور بیچ میں جن اور انسانوں کو اس طرح بنایا ہے کہ ان کا امتحان ہو. تو اب اس امتحان میں پاس بھی ہونا ہے کسی کو اور فیل بھی ہونا ہے، اور دنیا ایک واقعے کی شکل میں اس حقیقت کو پیش کر رہی ہے. صبح شام ہمارے سامنے دونوں طرح کے مناظر ہیں. اب یہاں ان آخری آیات میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ بھی تقوی اختیار کریں گے، جو متقی بنے گے، اور متقی وہ ہے جو پرہیزگار ہو،
پرہیزگار وہ ہوتا ہے جو شریعت کی پابندی کرتا ہے. ہمارے ہاں پرہیزگار کا لفظ بولتے ہیں, کسی صوفی کو پرہیزگار کہہ دیتے ہیں اور کوئی بہت زیادہ ذکر و شغل کرتا ہے اس کو پرہیزگار کہہ دیتے ہیں. یہ صحیح تعریف نہیں ہے. بہت سے ایسے لوگ ہیں جو تسبیحات پڑھتے ہیں اور عمرے کرتے ہیں اور خوب حج کرتے ہیں اور حرام کمائی ہے ان کی, مکان حرام پیسے سے بنایا ہے, دکان حرام چل رہی ہے, اور حاجی صاحب ہیں, حاجی صاحب ہیں, حج کیا انہوں نے اور کرتے رہتے ہیں, لیکن اسی کے ساتھ ساتھ سود بھی لیتے ہیں اور مختلف طریقوں سے حرام کمائی حاصل کرتے ہیں, اس کو خرچ کرتے ہیں. اور پھر کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جو تسبیح بھی پڑھتے ہیں, غیبت کرتے ہیں, چغلی کھاتے ہیں, شرارتیں کرتے ہیں, فتنے پیدا کرتے ہیں اور کینہ دل میں رکھتے ہیں, کیا کیا نہیں کرتے ہیں. بلکہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ جو لوگ اس ظاہری دینداری کا زیادہ مظاہرہ کرتے ہیں, یعنی نماز خوب پڑھتے ہیں, تہجد بھی پڑھ لیتے ہیں, تسبیحات پڑھتے ہیں, ساتھ ہی ساتھ معاملات ان کے خراب ہوتے ہیں, معاشرت ان کی خراب ہوتی ہے, وہ لوگوں کا حق مارتے ہیں اور وہ ان کے لیے فتنوں کا سبب بنتے ہیں. اس لیے یاد رکھا جائے کہ متقی اسے کہتے ہیں جو بچتا ہے ہر اس چیز سے جو اللہ کو پسند نہیں ہے. اللہ کی شریعت میں جو چیز حرام ہے وہ بالکل ممنوع ہے متقی کے لیے, جو چیز مکروہ ہے وہ اسے کراہت کرتا ہے, اس سے بچتا ہے, جو چیز مشتبہ ہے وہ اس میں نہیں پڑتا ہے, اپنے کو بچا کے رکھتا ہے, اور جو جائز ہے اس پر قناعت کرتا ہے. حرام طریقے سے اس کو اگر لاکھ مل رہا ہے اور حلال طریقے سے ہزار مل رہا ہے تو وہ ہزار اختیار کرے گا اور 99,000 چھوڑ دے گا. یہ متقی کی شان ہے. اس لیے تقوی کا بڑے اہتمام سے تذکرہ فرمایا گیا ہے کہ نماز سے تقوی مقصود ہے, روزے سے تقوی مقصود ہے, زکوٰۃ سے تقوی مقصود ہے, حج سے تقوی مقصود ہے. اگر یہ عبادتیں ہو رہی ہیں اور تقوی نہیں حاصل ہو رہا ہے تو یہ عبادتیں نہیں ہیں, مظاہرے نمائشیں. بہرحال جو متقی ہوں گے, خوب یاد رکھیں کہ متقی کون لوگ ہوں گے, جو شریعت کے پابند ہیں, جو حرام میں نہیں پڑتے, جو مکروہات سے بھی اپنے کو بچاتے ہیں, جو مشتبہ چیزوں سے بھی اپنے کو محفوظ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. فرمایا کہ ایسے متقیوں کے لیے بڑی کامیابی, اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کامیابی طے فرمائی. دنیا میں ہو سکتا ہے کہ ان کا امتحان ہو, ہو سکتا ہے کہ انہیں شہید کر دیا جائے. حضرت یحییٰ کو شہید کیا گیا, حضرت زکریہ کو شہید کیا گیا, حضرت نحمیہ کو شہید کیا گیا, اور نیچے اتریے تو حضرت علی کو شہید کیا گیا, حضرت عمر کو شہید کیا گیا, حضرت عثمان کو شہید کیا گیا, حضرت حسن کو شہید کیا گیا, حضرت حسین کو شہید کیا گیا. معلوم یہ ہوا کہ شہادت کا یہ ایک مقام ہے جو اللہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے. حضرت حمزہ کو سید الشہداء بنا دیا. اس لیے کوئی یہ نہ سمجھے کہ اگر کسی کے پاس دولت کی کمی ہے یا منصب کی کمی ہے یا اس کے خلاف مصیبت ہے یا اس کو جیل میں ڈال دیا گیا ہے یا اس کی جان لی جا رہی ہے تو اسے تو کامیابی نہیں ملی, یہ تو ناکام ہو گیا. یہ جو سوچ ہے یہ دنیا دار قسم کے لوگوں کی سوچ ہے, بے عقل اور ذہنی اعتبار سے جو مفلوک الحال ہے, یہ ان کی سوچ جو دین کو سمجھتا ہے, اسلام کو سمجھتا ہے, وہ یہ بات جانتا ہے کہ جو صفت تقویٰ ہے اس صفت میں کامیابی ہے. کامیابی دنیا کے مال و منال کی کثرت میں نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا تو نبی پاک علیہ السلام کا سب سے بڑا محل ہوتا. اگر دنیا کامیابی کی علامت ہوتی تو سب سے زیادہ انبیاء اکرام کے پاس دولت ہوتی اور وہ وزیر اعظم ہوتے اور وہ صدر جمہوریہ ہوتے اور انہیں کوئی تکلیف نہ پہنچتی اور بہت آرام کی زندگی گزرتی. نبی پاک علیہ السلام کہتے ہیں کہ مجھے سب سے زیادہ تکلیفیں دی گئی ہیں, اور یہ فرماتے ہیں کہ اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل, سب سے بڑا اور کڑا امتحان نبیوں کا ہوتا ہے, پھر درجہ بدرجہ. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ دنیا تو امتحان کی جگہ ہے. اس لیے یہاں تو یہ دیکھا جائے گا کہ جو اللہ کو مطلوب ہے یعنی اسلام, دین, ایمان, تقویٰ, وہ ہے کہ نہیں. اگر وہ ہے
تو جو بھی آزمائشیں ہیں، جو بھی بلائیں ہیں، یہ رفع درجات کے لیے ہیں، یہ رفع درجات کے لیے. اس لیے ان سے ڈرنا نہیں. ظاہر ہے کہ مصیبت کو طلب بھی نہیں کرنا ہے، لیکن مصیبت کے بارے میں منفی تبصرہ بھی نہیں کرنا ہے. اس لیے یاد رکھا جائے کہ صفت پر ساری توجہ مرکوز کرنی ہے. ایمان کہاں ہے، دین کہاں ہے، تقویٰ کہاں ہے. اگر وہ ہے تو کوئی اگر کٹیا میں رہ رہا ہے، جھوپڑے میں رہ رہا ہے، پلاسٹک کی چھت اس نے قائم کر رکھی ہے، اس کے پاس بچھونا بھی ٹھیک نہیں، ٹاٹ بچھا کر لیٹ رہا ہے، تو وہ نبی پاک علیہ السلام کی نمائندگی کر رہا ہے، صحابہ کی نمائندگی کر رہا ہے، اعلیٰ درجے کے اتقیہ اور اولیاء کی نمائندگی کر رہا ہے. کیونکہ معیار دنیا کی کثرت، مال کی کثرت نہیں ہے. فرمایا کہ متقیوں کو بڑی کامیابی ملے گی، ان کو باغات دیے جائیں گے، انگور کی بیلیں ہوں گی، ہر طرح کے پھل و میوے ہوں گے، اور حسین حوریں ہوں گی، اور چھلکتے جام ہوں گے. یعنی دنیا میں جن نعمتوں کو انسان اکٹھا کرتا ہے اور جن پر بہت خوش ہوتا ہے اور سمجھتا ہے کہ اس کو ہر طرح کی عزت مل گئی، راحت مل گئی، حالانکہ ایک کھٹکا اس کو پریشان کیے رہتا ہے کہ کب یہ چھن جائے گا. یہاں کی دولت چھن جاتی ہے، یہاں کی زندگی چھن جاتی ہے، یہاں کی راحت ختم ہو جاتی ہے. ہر انسان کو موت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، حادثات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ایک کھٹکا لگا ہے جو تمام خوشیوں میں غم ملا دیتا ہے. تو اب جو اصل نعمت ہے، وہ باغ جو ہمیشہ رہے، وہ نہریں جو ہمیشہ کے لیے جاری ہوں، وہ نعمتیں جو ہر نوعیت کی ہوں اور ہمیشہ رہیں، وہ کبھی چھننے والی نہ ہوں. پھر اس کے بعد یہ فرمایا کہ وہاں اللہ جو جنت نصیب فرمائے گا، وہاں کوئی فضول بات نہیں ہوگی، کوئی دوجہ بات نہیں ہوگی، کوئی جھوٹ نہیں ہوگا، کوئی غلط بیانی نہیں ہوگی. وہاں تو باتیں بھی بڑی حسین ہوں گی، منظر حسین ہوں گے، ساتھی حسین ہوں گے، نعمتیں بڑی عظیم ہوں گی، اور اسی کے ساتھ ساتھ وہاں گفتگو بھی بہت خوبصورت ہوگی، باتیں بھی بڑی حسین ہوں گی. یعنی ایسا لگے گا کہ شیرینی گھول دی جا رہی ہے، حلاوت ہی حلاوت ہے اور لذت ہی لذت ہے. یہ سب پروردگار کی طرف سے عطا کیا جائے گا. وہ مالک جس نے پیدا کیا، وہ مالک جس نے ماں کا دودھ پلایا، وہ مالک جس نے کھانا کھلایا، وہ مالک جو روز کھلاتا ہے پلاتا ہے، وہ روز جس نے ہماری زندگی کے لیے انتظامات فرمائے، اس کی طرف سے اب وہ انعامات ہوں گے جن کی کوئی مثال نہیں، اور بھرپور طریقے پر عطا و بخشش کا معاملہ ہوگا. یہ اس کی طرف سے ہوگا جو آسمانوں کا مالک ہے، جو زمین کا مالک ہے، ساری فضاؤں کا مالک ہے، ستاروں سیاروں کا مالک ہے، اس پوری کائنات کا جو مالک ہے، اور اس کی صفات میں صفت رحمان سب سے زیادہ غالب ہے. وہ رحمان ہے، الرحمن علم القرآن، وہ رحمان ہے جس نے قرآن سکھا دیا. اور کہیں فرمایا کہ قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن، چاہے اللہ پکارو یا رحمان پکارو. تو رحمان بھی اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ایک ایسی صفت ہے جو اللہ کے ساتھ شامل ہے، ملی ہوئی ہے. اور اللہ اور رحمان، یہ دونوں صفات ایسی ہیں جو کسی اور کے لیے استعمال نہیں ہو سکتی. لفظ رحیم تو انسان کے لیے بھی بولا گیا ہے، رؤوف کا لفظ بھی بولا گیا ہے، لیکن رحمان کا لفظ اللہ کے ساتھ خاص ہے. اور رحمان سے مراد وہ جس کی رحمت عام ہے، جو سب کو دے رہا ہے، ہر انسان، چاہے وہ کافر ہو، منکر ہو، ملحد ہو، دنیا میں بہرحال اللہ تعالیٰ نے اس کی زندگی کے سامان مہیا فرما رکھے. تو وہ رحمان جس کی صفت رحمت کا دنیا میں بھی ظہور ہے، اور آخرت میں پورے کمال کے ساتھ ایمان والوں کے لیے جس کا ظہور ہوگا، وہ رحمان ایسا ہے کہ کسی کے اندر بھی یہ جرت و ہمت نہیں کہ اس سے بات کر سکے جب تک کہ اس کی طرف سے اجازت نہ ہو. وہ اجازت دے
تو کوئی فرشتہ زبان کھول سکتا ہے؟ جبرائیل امین کو بھی یہ یارہ نہیں ہے کہ وہ بارگاہ الہی میں زبان کھولے. جبرائیل و فرشتے سب صف در صف کھڑے ہوں گے اور خاموشی طاری ہوگی، ایک کیفیت ہوگی سکون کی، یہاں تک کہ اللہ کی طرف سے جب اجازت ہوگی، رحمان اجازت دے گا تو جبرائیل بولیں گے، جن فرشتوں کو حکم دیا جائے گا وہ بولیں گے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جو سجدے میں پڑے ہوں گے عالم محشر میں، جب ان سے کہا جائے گا محمد سر اٹھاؤ، سر اٹھاؤ، مانگو ملے گا، صفات کرو، سفارش کرو، قبول کی جائے گی. یہ اللہ کی طرف سے جب اجازت ہوگی تب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سجدے سے سر اٹھائیں گے اور بارگاہ الہی میں گویا ہوں گے اللہ کی اجازت کے بعد. اس لیے جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نعوذ باللہ محمد اور اللہ برابر ہو گئے، لکھتے بھی ہیں اللہ اور محمد برابر برابر، ایسا کہ جیسے ایک طرف اللہ اور ایک طرف محمد ہے. عیسائیوں کے ہاں جو صورت حال ہے، اللہ اور عیسیٰ یہ دونوں گویا ایک ہی شخصیت ہیں، ایک کو بیٹا کہہ دیا اور ایک کو باپ کہہ دیا. یہی بیماری اس امت میں پیدا ہوئی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کبھی بشریت کا انکار کیا کہ وہ تو نور ہے. اب یہ صرف اسی لیے نہیں کہ ان کی نورانیت بتائی جائے، بلکہ ان کو اللہ میاں کے برابر لے آنا ہے، پھر اور آگے بڑھنا ہے کہ اللہ میاں تو دستبردار ہو گئے، وہ تو ریٹائرڈ ہو گئے، محمد کو انہوں نے جنت دے دی، دوزخ دے دی، کہ اب فیصلے آپ کریں. یہ مشرکانہ، جاہلانہ اور مجرمانہ عقیدے ہیں، یہ وہ نظریات ہیں جو قرآن کی ہر آیت کے خلاف ہیں. اللہ اللہ ہے، جل جلالہ، جل مجدہ، ساری طاقت اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ کے علاوہ کسی کا کوئی تصرف نہیں. اور انبیاء بھی تھراتے ہیں، فرشتے بھی لرستے ہیں، اللہ کے حکم سے کام کرتے ہیں. جبرائیل بھی خود مختار نہیں ہے، اور ان کے ساتھ فرشتے بھی خود مختار نہیں ہیں، اور انبیاء میں بھی کوئی خود مختار نہیں ہے. خود مختار قادر مطلق صرف اللہ ہے. لہذا فرمایا لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا. کوئی بات نہیں کر سکے گا، اللہ کی اجازت ہوگی تو نبی بولے گا، اللہ کی اجازت ہوگی تو فرشتہ بولے گا، اور جو بولے گا اسے صحیح بات کہنی، کوئی غلط نہیں بول سکتا، کوئی غلط سفارش نہیں کر سکتا. یہ دربار ایسا نہیں ہے جہاں چمچے بازی کی جائے، یہاں رشوت نہیں چلتی ہے، یہاں کسی کا زور نہیں چلتا ہے، یہاں کوئی ایسا سیکریٹری نہیں ہے جو بات اپنی منوا لے، یہاں تو بارگاہ الہی ہے، اس کی جو فرد ہے، جو صمد ہے، جو واحد ہے، جو احد ہے، اس کی بارگاہ ہے، اس کے ساتھ کوئی کسی پہلو سے شریک نہیں. یہ ہے وہ دن جس میں حق کا ظہور ہوگا، اور یہ برحق ہے. اس لیے فرمایا جا رہا ہے کہ جو اپنے پروردگار کی طرف جانا چاہتا ہے، یہ چاہتا ہے کہ اسے پناہ ملے، چاہتا ہے کہ اسے اللہ کی بارگاہ میں مقام ملے، جو یہ چاہتا ہے تو اس کو پھر چاہیے کہ وہ اللہ کی بندگی کرے، اللہ کے سامنے سر جھکائے، اللہ کی مانے، اس کی شریعت کی پابندی کرے، اسے یہ کرنا ہوگا. اور اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب کے بارے میں متنبہ کر دیا گیا ہے کہ اے لوگو، یاد رکھو کہ اگر تم معصیت کرو گے، کفر کرو گے، زاتیاں کرو گے، تو پکڑ سے بچ نہیں سکو گے. اور یاد رکھو کہ یہ دور بھی نہیں ہے، اللہ چاہے گا تو چشم زدن میں، دنیا ہی میں تمہاری پکڑ فرما دے گا، کوئی مصیبت تم پر طاری کر دے گا، وہ چاہے گا تو ایک لمحے میں تمہاری حالت تبدیل کر دے گا، اور یہاں ڈھیل دے گا تو قیامت میں تمہارے بارے میں فیصلہ فرمائے گا. اس دن حال یہ ہوگا، ہر انسان جیسے ہی اس پر موت کی کیفیت طاری ہوتی نا، اسی وقت سے یہ کیفیت پیدا ہو جاتی کہ ہر انسان اپنا کچا چٹھا دیکھتا ہے، اس کی پوری زندگی اس کے سامنے اسکرین پر موجود ہوتی ہے. وہ اسکرین جو اللہ کی طرف سے لگایا جاتا ہے،
فرشتے ظاہرے کے ریکارڈ کر رہے ہیں بال کی نوک کی طرح، جو ہمارے پاس تو موبائل اس میں جو سم لگے ہیں چھوٹے چھوٹے، ان سمس میں معلومات ہیں، اور کمپیوٹر کے اندر جو سمس لگے ہیں ان میں سینکڑوں ہزاروں حروف ریکارڈ کر لیے جاتے ہیں، لیکن فرشتوں کے پاس جو ٹیپ ریکارڈر ہیں ان کے لیے پرانے زمانے میں یہ تصور تھا کہ رجسٹر ہو، قلم ہو، وہ بیٹھے لکھ رہے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، ان کے پاس تو وہ آلات ہیں، وہ نظام ہے کہ گویا یوں سمجھیے کہ بال کی نوک پر، ایک ذرے پر، وہ سل جو ان کے پاس ہے وہ ایسا ہے کہ اسے کسی خوردبین سے دیکھا نہیں جا سکتا ہے، اور اس میں پوری زندگی کا ریکارڈ ہوگا، اور اس کے بعد اللہ انسان کو موت کے وقت یا موت کے بعد ایسے اسکرین پر، فضائی اسکرین پر، جہاں کوئی شیشہ ویشہ نہیں لگا ہوگا، کوئی تار نہیں ہوگا، نہ سلکی نہ لا سلکی، بلکہ وہ فضائی اسکرین ہوگا جس پر انسان اپنی پوری زندگی کے مناظر دیکھ لے گا۔ میں اس کو بیان کر چکا ہوں کہ باقاعدہ ایک امریکن فلاسفر نے، تھنکر نے، ان لوگوں کے حالات کا جائزہ لیا جن پر سکرات کا عالم طاری ہوا، کچھ زندگی ان کو ملی اس کے بعد، اور ان سے سوالات کیے گئے، تو انہوں نے جو جوابات دیے ان سب میں یہ بات تھی کہ انہوں نے وہ منظر دیکھا کہ ان کے سامنے جیسے ایک اسکرین ہے جس پر پوری فلم دہرا دی گئی ان کی زندگی کی، جو بھی واقعہ پیش آیا سب سامنے لے آیا گیا، اور چشم زدن میں یہ سب کچھ انہوں نے دیکھ لیا۔ اس کے بعد دوبارہ ان کی روح کیونکہ جسم میں واپس کر دی گئی، اس لیے یہ معلومات ان کے دماغ میں محفوظ رہی اور انہوں نے بیان کی۔ تو جو موت کے بعد کا حال ہے، آفٹر ڈیتھ کی جو زندگی ہے، اس کے بارے میں ریکارڈ میں 150 افراد کے واقعات، ان کی باتیں درج کی گئیں، تو لائف آفٹر ڈیتھ کے عنوان سے صرف ایک کتاب لکھی گئی، پھر 20 کتابیں لکھی گئیں، اس پر مسلسل ریسرچ ہوتا چلا گیا، اور وہ ریسرچ پھر یورپ میں بھی ہوا اور ایشیا میں بھی ہوا، اور اس میں یہ واقعات سامنے آئے کہ انسان کا جو آخری وقت ہوتا ہے کہ گویا سانسیں اکھڑ رہی ہیں اور سکرات کا عالم طاری ہے، اس کے بعد اگر کسی کو کچھ وقت مزید زندگی کا مل جاتا ہے، یعنی اللہ کی طرف سے ابھی آخری وقت نہیں تھا، ایک کیفیت طاری ہوئی، پھر اس کی جان جسم میں واپس کر دی گئی، تو وہ اپنے ان مناظر کو بیان کرتا ہے۔ یہاں اللہ فرما رہا ہے یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ، جو بھی انسانوں نے کیا ہے، جو بھی کیا ہے، سب دیکھ لیں گے، سب دیکھ لیں گے، صرف سن نہیں لیں گے، دیکھ لیں گے، پوری فلم ان کے سامنے لے آئی جائے گی، اسکرین پر ان کی نگاہوں کے سامنے پوری زندگی دکھا دی جائے گی۔ اس دن کافر جو کفر کرتا رہا، انکار کرتا رہا اللہ کا اور رسول اللہ کا اور اللہ کی کتاب کا، یہ بونا انسان اور دنیا کھانے والا، یہ جانور چرنے والا، باڑے میں رہنے والا کافر بنتا ہے۔ تو یہ کافر اس وقت جب مناظر دیکھے گا، ایک طرف ذوالجلالی والاکرام کی ذات ہے، ایک طرف آسمان اور زمین کا مالک ہے، اور میں اس کا انکار کرتا رہا، تو اس دن وہ کہے گا یا لیتنی کنت تراب، کاش کہ میں مٹی ہوتا، کاش کہ میں مٹی ہوتا، میں ایک انسان نہ ہوتا، میرے اندر جان نہ ہوتی، مٹی کی طرح ہوتا، لوگ رون دیتے۔ یہ تمنا کرے گا کافر، منکر، ملحد، کمیونسٹ، ہر مجرم کا یہ حال ہو۔ تو دونوں کو دکھا دیا جائے گا، مومن کو اس کے اعمال دکھا دیے جائیں گے اور کافر کو اس کے اعمال دکھا دیے جائیں گے۔ یہ عمل موت کے وقت سکرات کے عالم میں ہو جاتا ہے، اسی لیے جب سکرات کا عالم طاری ہوتا ہے تو آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہیں۔ اس وقت انسان کے ارد گرد جو کھڑے ہوئے، اس کے بچے، اس کے پوتے، اس کے نواسے، اس کی بیوی، تعلق والے ہیں، وہ ان کو نہیں دیکھتا، وہ سب سے اکھڑ جاتا ہے، کچھ اور دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اس وقت اس کی نگاہیں کہیں اور ہوتی ہیں اور وہ اس منظر میں کھویا ہوا ہوتا ہے۔ مردوں کا، جن کا یہ آخری وقت ہوتا ہے، ان کا تجربہ کر لیجئے، جس کو تجربہ نہیں ہو تجربہ کر لے، دیکھ لے
اس آخری وقت میں انسان کا تعلق کیسے ٹوٹتا ہے سب سے، وہ گویا پہچان ہی نہیں رہا ہے بیوی کو، پہچان ہی نہیں رہا ہے بیٹوں کو، سب کو اس نے فراموش کر دیا، کیونکہ اس وقت اس کی نگاہیں کہیں اور گڑی ہوئی ہیں. یہ حقیقت ہے. اس حقیقت کو سمجھنے والے کامیاب ہوتے ہیں، اور جو نہیں سمجھتے ہیں وہ ناکام ہوتے ہیں، برباد ہو جاتے ہیں. اس لیے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بصیرت عطا فرمائے، فراست عطا فرمائے، ایمان عطا فرمائے، تقوی نصیب فرمائے، اپنی محبت عطا فرمائے اور اپنی حفاظت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ دینے والا اللہ ہے اور اسی کے ہاتھ میں سب کچھ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين.